الحمد لله، مش بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جائز. آج ہم پھر سے کلاس 10 میتھس ایکسرسائز 3.4 کا سٹارٹ لیں گے، جو کہ ہم نے کوشن 14 تک کیا تھا، اس پہ ہم نے سٹاپ لیا تھا. کچھ پرابلم تھی جس کی وجہ سے ہم نے اس کو سٹاپ کیا تھا، آج ہم پھر سے سٹارٹ لے رہے ہیں. ہمارے ساتھ کوشن 15 میں تین پارٹس ہیں، جن میں سے ایک پارٹ میں آج تینوں پارٹ بالکل سیم ہے اور بہت ایزی میتھڈ سے ہوتے ہیں. ان میں سے آپ ایک بھی پارٹ سیکھ لینا تو تینوں آپ خود کر سکتے ہیں. یہاں پر آپ کو تھیوری میں ایک پراپرٹی دی ہے جس کا نام ہے کمپوننٹ ڈیوائڈنڈ پراپرٹی. کمپوننٹ ڈیوائڈنڈ پراپرٹی سے یہ سوالات ہوتے ہیں ہمارے ساتھ. وہ پراپرٹی بالکل آسان ہے. کمپوننٹ ڈیوائڈنڈ پراپرٹی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ آپ کے ساتھ اوپر جو نیومیٹر میں لکھا ہے اس کو آپ اوپر بھی لکھ دیں اور نیچے بھی لکھ دیں. اس کے بعد جو ڈینومیٹر میں لکھے ہے اس کو آپ اوپر پلس کے ساتھ لکھ دیں اور جو ڈینومیٹر میں لکھا ہے اس کو نیچے مائنس کے ساتھ لکھ دیں. یہ اسٹیپ آپ اس سائڈ از اکول ٹو کے اس سائڈ پہ بھی لیے، فور نیچے بھی فور، اوپر پلس کے ساتھ ڈینومیٹر لکھے اور نیچے مائنس کے ساتھ ڈینومیٹر لکھے. یہ ہمارے ساتھ پلس انڈر روٹ ایکس مائنس، تو یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کینسل ہو جائیں گے. یہ مائنس اندر جائے گا، اس کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا تو یہ مائنس، اور اس کے ساتھ ملٹیپلائی ہو جاتی ہے پلس، مائنس پلس کے ساتھ، اور یہ دونوں ایڈ ہو جائیں گے. اس طرح اوپر بھی دونوں ایڈ ہو جائیں گے تو یہ ہمارے ساتھ آئے گا 2 3x + 2، اور نیچے 2 - x. اس سائڈ پہ میتھڈ آئے گا 4 + 1 کے ساتھ تو یہ 5 اور یہ 3. یہاں پر 2 کے ساتھ کیسے کینسل ہوگا، اور یہاں پر اس کے ساتھ اس کے بعد کراس ملٹیپلیکیشن ہمارے ساتھ ہوگا. کراس ملٹیپلیکیشن کے بعد 3 سائڈ پہ اس کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا اور 5 اس کے ساتھ. اس کے بعد میں نے بوتھ سائڈ کا اسکوائر لینا ہے. اسکوائرنگ بوتھ سائڈ، اسکوائر لینے کے بعد یہاں پر بھی اسکوائر، یہاں پر بھی اسکوائر، تو یہ میرے ساتھ 9 ہو جائے گا اور یہ اس طرح ہو جائے گا. یہ ہمیں اس سائڈ پہ میرے ساتھ، اس سائڈ پہ میں نے اسکوائر لینا ہے تو یہ 25x. 9 اندر ملٹیپلائی ہوگا تو اس طرح میں 27x آئے گا اور پلس 18، اور یہاں پر 25 کو میں اس سائڈ پہ شفٹ کروں گا اور اس کو میں اس سائڈ پہ شفٹ کروں گا. 27x - 25 اور یہاں پر -18. اس سے آئے گا میرے ساتھ 2x = -18. ایکس کی ویلیو ساتھ میں ساتھ آئے گی -9. یہ میرے ساتھ اس کام سے ہو گیا. باقی ڈیکویشن میں بالکل اس طرح ہے. کمپوننٹ ڈیوائڈنڈ پراپرٹی سے ہوتے ہیں. کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں. شکریہ.